देखती आंखों सुनते कानों को हमायूं मुगल का जापान से आदाब अर्ज़ है। नाज़रीन, मैं चारों बैठ के बात करना चाहूँगा कि आपको एक सीरियस बात बताना चाह रहे हैं कि हम पाकिस्तान से हैं, लेकिन जापान में रहते हुए हमारे मसाइलिस्तान बन गए कि मसाइल बहुत हैं। तो मसाइल हल करने का तरीका ये है कि हम लोग जो है आप समझ लें हम बाबे हैं। मैं मुगलिया दौर से तकरीबन 40 साल से जापान में रहता हूँ। ये भी कितने साल हो गए मलक साहब आपको? तो मतलब 25, 30, 40 साल से जो हम रह रहे हैं, और हम असल में हम जापानीज हैं, है तो पाकिस्तानी, लेकिन हम क्या करते हैं, हमने जापान के कानून को तर्जुमा करते हैं, उसको ट्रांसलेट करते हैं, और बहुत सारे जो है ना हालात आते हैं कि हमको मैं चाह रहा था कि एक सोशल प्रॉब्लम है ये, ताकि आपको थोड़ा अवेयर किया जाए कि अगर आपके साथ कोई ऐसा मामला हो जाता है तो आप उसको कैसे हैंडल करें। तो सबसे पहले मैं चाहूँगा कि अपना इरफान भाई हैं, मतलब जितने भी जापान की जितनी भी अदालतें होती हैं, मुझे 40 साल में कम से कम 500-600 केस किए होंगे। पुलिस के लिए भी हम जाते हैं, पुलिस हमें बुलाती है, उसके बाद प्रोसिक्यूटर वो हमें बुलाते हैं, उसके बाद कोर्ट है वो हमें बुलाती है। तो बहुत सारे पाकिस्तानी जो है इस वक्त बड़ी बड़े मसलों में और जेलों में पड़े हुए हैं। तो उनके हालात से आगाही करने के लिए कि आप लोगों को थोड़ा सा अवेयरनेस देने के लिए मैं चाहूँगा कि थोड़ी सी अपनी बात करें। इरफान भाई अस्सलाम वालेकुम। जरा माइक तो खोल लेना, आप पढ़ लेना जरा, पकड़ने हैंड प्लीज। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अच्छा इरफान भाई, मैं चाहूँगा कितना अर्सा हो गया आपको जापान आए हुए? मेरे को 38 ईयर्स। माशाल्लाह, तो तकरीबन 40 के करीब ही हम लोग हैं। तो मेरे ख्याल आपकी जापानीज वाइफ हैं। हमारी जो है ना, हम यहाँ जापान के मतलब जो जापान हमारा ससुराल है, हम लोगों ने यहाँ शादियाँ की हैं, हमारे बच्चे यहाँ पे जवानी हमने यहाँ पे गुजारी है, हमारे बच्चे हैं, बल्कि मेरे तो पोते पोतियाँ आ गए अभी ना। तो आप थोड़ा सा बताएंगे कि ये 40 साल के अंदर तकरीबन हमने काफ़ी अदालतें पेश की हैं, कोई ऐसा एक बताएं केस कि जो कि मतलब हमारे आवाम के लिए आगाही हो कि यार इस चीज़ से हमें एहतियात करने की जरूरत है, कोई एक स्टोरी बताएं। भाई यहाँ पे पाकिस्तान जैसे हर दुनिया में हर मुल्क का खामोशी प्लीज अलग कानून होता है। सबसे बड़ी बात है, आप लोगों ने जिस मुल्क में रह रहे हैं इसका कानून का एहतराम करना जरूरी है। तो जो हमारे यंगस्टर अभी यहाँ पे नई जनरेशन यहाँ पे आई है, उनको यहाँ का जो जापान का लॉ है उसको फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। और हमारे मुल्क में जो है वो टोटल डिफरेंट है, लॉ को कोई मानता नहीं है। लेकिन अगर आप लॉ को फॉलो करेंगे तो इसमें हम लोग पाकिस्तानी की इज्जत भी है और हमारे जो मेयार है वो बुलंद होगा ना। तो लिहाजा हमारा फर्ज बनता है जो हमारे यंगस्टर हैं उनको हम बताएं इस बात के बारे में ना। बेशक अपना मलक जुबैर साहब, मैं चाहूँगा आप अपना कोई तजर्बे से कहें, कोई ऐसी बताएं जो आपने मतलब वारदातें बहुत पाकिस्तानी इस वक्त कर रहे हैं। मैं बताऊँ, अब हम काउंट नहीं कर सकते क्योंकि हम लोग बाउंड होते हैं कि हमने एक हलफ उठाया होता है कि हम अंदर की बात नहीं बता सकते, लेकिन एक आम तौर पे हम चाह रहे हैं कि आपको आगाही की जाए। तो कोई आप ऐसा एक केस बताएंगे? मुगल साहब, मैं सिर्फ ये बताऊंगा कि जब हम लोग ट्रांसलेशन पे जाते हैं हमें दिली दुख होता है कि हमारा भाई, चाहे वो इंडिया से है, पाकिस्तान से है, बांग्लादेश, किसी भी कंट्री से है, जब उससे हम डिस्कशन करते हैं तो प्रॉब्लम एक ही हमें जो मेन आता है कि वो लोग क्राइम करके और डबल क्राइम करते हैं कि अंदर भी झूठ बोलते हैं। और ये सबसे जो मेन प्रॉब्लम है, ये लोग बैक होम से जब यहाँ पे आते हैं तो जापान को जो है सीरियसली लेते, ये समझते कि ये भी हमारे पाकिस्तान या दूसरे मुल्क की तरह है और यहाँ पे भी हम बच जाएंगे। लेकिन बात में ये होता है कि हमारी तमाम कम्युनिटीज़ की बदनामी होती है और स्पेशली हम लोग जिनकी जापानीज वाइफ और बच्चे हैं उनको ये चीज़ें जो है क्रिटिसिज्म बहुत ज़्यादा फेस करना पड़ता है। तो मेरी सिर्फ एडवाइस आप लोगों से ये है कि आप इस किस्म की एक्टिविटीज से अवॉइड करें। अगर जिस चीज़ का आपको नहीं पता या आप लोगों को कोई अवेयरनेस नहीं है वो पूछें किसी से। और जैसे ही आजकल जो अभी करंट पोजीशन चल रही है उसमें इनकी जो जापान की जो कैंपेन्स चल रही हैं इलेक्शन की, वो एंटी फॉरेनर्स चल रही हैं और इसके लिए हम लोगों को जितना भी हो सकता है इन चीज़ों का ख्याल रखें। इनकी कम्युनिटी के साथ ज़्यादा जो है हम लोगों को ट्रबल क्रिएट नहीं करनी चाहिए और इनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, क्योंकि हम लोग इसी मुल्क में रह रहे हैं और लाइफ हमारी यहीं पे है और इसी मुल्क से हम लोग रोटी भी खाते हैं, कमाते भी यहीं से है। और हमें सिर्फ जो है ना इनके लॉज को, इनके कानून को प्रॉपर तरीके से ओबे करना चाहिए और क्रिमिनल एक्टिविटीज से जितना हो सकता है ये दूर रहे।
بے شک ملک صاحب، میں چاہوں گا تھوڑی سی خاموشی احتیاط کیجیے، بڑی سیریس بات ہو رہی ہے. عرفان بھائی میں چاہوں گا تھوڑی سی اب آ جائیں فیملی کے بعد. ہم لوگوں نے دیکھا ہم نے جیپنیز کے ساتھ شادی کی ہے. ہمارا تھوڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہم مسلم ہیں، وہ ہم سے پوچھتے ہیں بچوں کو کسی مسلمان کہتے نہیں ہے. اچھا وہ شادی کی پرابلم ہوتی ہے، بیٹی ہے وہ اس کو کہتے ہیں اب یہ مسلمان نہیں ہوئی شادی. یہ تھوڑا اس پہ ایشو پہ بات کریں گے. ایسے بڑے سارے کیس آتے ہیں ہمارے پاس. وہ بیٹی کو لے کے بھاگ جاتا ہے باپ اس کا پاکستان، وہاں بیچارے اس پہ کورٹ کو پھر پولیس کو وہاں پاکستان تک جانا پڑتا ہے. تھوڑا سا اس کیس پہ بات کریں گے. یہ جو فیملی جن نے شادی کی ہوئی ہے ان کو بھی بھائی یہاں پہ اسکول میں بچے جو پڑھ رہے ہیں اور یہاں پہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، تو ٹوٹل کلچر ڈفرینٹ ہے. اس کے لحاظ سے آپ یہ تھوڑی کہ آپ پاکستان کی طرح سے کر سکیں، آپ زبردستی ادھر ہو نہیں سکتی. تو آپ کو قانون کی جو پابندی ہے وہ کرنا ضروری ہے نا. جیسے یہ کنٹری میں جیسے لا ہے اس کے لحاظ سے. اب یہاں پہ اگر بندہ کوئی چوری کیس میں پکڑا گیا، مثال ہے، ان کے پاس پورے ثبوت ہوتے ہیں جب یہ بندے کو اریسٹ کرتے ہیں. اس کے بعد باوجود وہ سوچتا ہے کہ میں نے یہ کیا ہی نہیں، کیس لمبا جاتا ہے اور آخر میں عدالت ہوتی ہے 6-8 مہینے وہ اندر رہتا ہے. اس کے بعد جب باہر آئے گا تو اتنی بے عزتی ہوتی ہے ہمارے پاس کہ ہم کسی کو جب یہ شو روم والے کے پاس جائیں گے بولے پاکستانی نے یہ کام کرا ہوا بھائی چوری کی گاڑی اٹھائی. تو اس لحاظ سے یہ بدنامی جو ہے نا چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے اس طرح نہیں ہونی چاہیے. اچھا میں ملک صاحب سے بات کروں. صاحب اسی بات پر دیکھیے ہم لوگ جب جاتے ہیں نا وہاں پہ تو وہ جھوٹ بولتے ہیں. بیان آپ اپنا سچ دے دیں لیکن وہ جھوٹ پہ اپنی جو ہے نا وہ اس کو جرائم کو پھنسانے کی کوشش کرتے ہیں. اس بارے میں چاہوں گا زبیر صاحب تھوڑا معذرت چاہتا ہوں. میں آپ کے پہلے کویشچن کا تھوڑا سا ڈیٹیل آنسر دینا چاہوں گا. تو جو آپ نے کویشچن اٹھایا کہ یہاں پہ ہمارے بچے ہوتے ہیں ان کی جو میرجز پرابلم ہوتی ہیں، یہ جو بھی سوشل ایشوز ہوتے ہیں، دیکھیں ہم لوگ جاپانی ایک سسٹم میں رہ رہے ہیں. الحمدللہ ہم لوگ مسلمان بھی ہیں، ڈفرینٹ ریلیجن سے بھی تعلق رکھتے ہیں، لیکن ہمارا جو مائنڈ سیٹ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنی جو لائف گزار کے آئے ہیں وہاں پہ اسی طرح ہم یہاں پہ بھی بچوں کو کنٹرول کر کے رکھیں. اب وہ جب ان کو کنٹرول کرتے ہیں یا ریلیجس طریقے سے فورس کرتے ہیں تو بچے آپ کے اینٹی ہو جاتے ہیں. جب اینٹی ہوتے ہیں تو ایسے سٹیپس لیتے ہیں کہ جو آپ کی نظر میں باعث شرم بنتے ہیں. اس میں آپ کو یہی کہوں گا کہ جیسے کہ یہاں کا سسٹم ہے، بچے ہیں ان کے ساتھ آپ فرینڈلی طریقے سے رہیں. جو بھی یہاں کا ان کی اپنی وش ہوتی ہے اور اس طریقے سے آپ چلیں. جو بھی آپ کو ایک سولوشن نظر آتا ہے فرینڈلی طریقے سے، نہ کہ فورسیبل طریقے سے، آپ اس کو کریں. کیونکہ ہماری کافی ایگزامپلس ہیں، میں آپ کے سامنے نہیں ایکسپلین کر پاؤں گا، لیکن وہ کئی لوگوں کی پرسنل لائفس ہیں. کسی کا نام میں مینشن نہیں کروں گا، لیکن جو ہے ابھی سسٹم ہمارے جو لیٹسٹ ٹک ٹاک اور انسٹاگرام اور جو ہے ہمارے فیس بک، ان لوگوں نے ہمارے دور میں ڈفرینٹ تھا، ہماری لائف ڈفرینٹ تھی، ابھی ٹوٹلی چینج ہو چکی ہے. تو میں یہی کہوں گا کہ جو بھی آپ لوگ ایک کول اور کام طریقے سے اپنے بچوں کو یا گھر والوں کو ہینڈل کر سکتے ہیں اس طریقے سے کریں. بہت بہت شکریہ. تو ناظرین میں چاہ رہا تھا یہ تو 1 گھنٹے کی بات کر سکتے ہیں لیکن آپ لوگ میرا خیال ہے کھانے کے بھی ٹائم ہے، اس کو شارٹ کرنے گئے. فائنلی میں یہ کہوں گا کہ میرے پاس بہت سارے کیس آتے ہیں. ایک میں آپ سے خاص طور پہ کہوں گا کہ خاص طور پہ ہم لوگ جو ہے نا یہاں شادیاں کی ہیں لیکن ساڑیاں بوڑھیاں جڑی ہیں نا، اگر ہمیں آپ کو گھاس نہیں ڈالتی نا تو خام خواہ جا کے ہم کسی لڑکی کے ساتھ پنگا لیتے ہیں. اس کو ہاتھ لگا دیا نا آپ نے تو آپ کو 1 مہینے کے لیے اندر کر دیا جائے گا. اور اگر آپ نے کوئی ایسی بھی کیا نا، ان کا قانون بہت سخت ہے. کوشش کریں کہ یہ جو سیکس ہراسمنٹ ہے نا اس کیس میں نہ پھنسے. اگر پھنس گئے تو اس وقت بہت ہی سخت کام ہے اس میں. مغل بھائی کا مطلب یہ ہے کہ زبردستی آپ کسی خاتون کے ساتھ نہ کریں، اس کو ہاتھ نہ لگائیں اور کوئی ایسے فاسٹ مت بولیں، کیونکہ آج کل جو لاز بہت زیادہ چینج ہو گئے ہیں. پہلے تو تھا کہ کب ہاتھ لگائیں تو آپ اریسٹ ہو جائیں گے. ابھی آپ نے کوئی منہ سے ایسا غلط لفظ بھی کسی خاتون کو نکال دیا آپ پھر بھی اریسٹ ہو جائیں گے. کیونکہ قانون دن بہ دن جو ہے اتنا سخت ہو گیا ہے کہ آپ لوگوں کو نہیں پتا. ہم جب جاتے ہیں ہم اس بندے کی حالت دیکھتے ہیں تو ہماری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ یار اس کے ساتھ ہوا کہ یہ کیا کر بیٹھا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو ناظرین میں چاہوں گا اس کو وائنڈ اپ کرتے ہوئے کہ آپ سے گزارش ہے کہ آپ کو کوئی بھی قانونی مشورہ چاہیے ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو، زبیر بھائی سے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ قانونی ماہر ہیں، عرفان بھائی ہیں، میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں. کوئی بھی قانونی مسئلہ ہو نا، اگر کبھی آپ کا بندہ پکڑا جاتا ہے بیسیکلی تو ہمیں پولیس بلاتی ہے، کورٹ بلاتی ہے، تو ہم آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہیں. تو بہت بہت شکریہ عرفان بھائی، تھینک یو ویری مچ. اور یہاں پہ زبیر بھائی بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری. ان کے لیے ایک بہت کلیپ ہو جائے گی. جزاک اللہ.